مختار چودھری، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور پر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، احمد حسن بھائی لے کے آئے تھے، کل ہم نے یہ لاٹ لگائی تھی، 8 بچھڑوں کی سیل کی تھی، اور یہ 8 کے 8 ہماری سیل ہو گئے ہیں، کل ہی یہ لگائے تھے، اور کراچی میں جا رہے ہیں ابھی۔ ان کو جو رسیاں وغیرہ ہیں ان کے منہ کے اوپر وہ ڈال دی ہیں، تو ابھی اسی ویڈیو میں اس کو لوڈ کر کے انشاءاللہ اللہ کے سپرد کر دیں گے، اور ان کو کراچی میں ہم روانہ کر دیں گے۔ تو جن بھائی کے پاس جا رہے ہیں، کراچی میں ہے ان کا فارم، وہاں پہ انہوں نے رکھنے ہیں، تو انہوں نے اعتماد کیا ہے ڈی جی ایف لائف اسٹاک کے اوپر اور احمد حسن کے اوپر، تو ہماری پوری ٹیم ان کا جو ہے وہ تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہے۔ تو یہ دیکھیں، گاڑی کے پاس آ گئے ہیں ہم، اور اس میں پرالی وغیرہ ڈال لی ہے، تو ابھی انشاءاللہ اس میں لوڈنگ کا جو مرحلہ ہے، یہ دیکھیں بچڑے آنا شروع ہو گئے ہیں، تو اس میں لوڈ کریں گے، اور جو دوسری گاڑی آپ کو نظر آ رہی ہے اس میں بچڑیاں لوڈ ہوں گی، تو اس کی بھی ویڈیو لگائیں گے۔ شاباش، ادھو ہو گیا ویڈیو۔ مار ہیشا بار ایٹ پیشا کر دے مان سر چل کھوج اٹھا لے اٹھا لے تین میں دس دینا یار بھائی جانا چیک کر لو ایک سفید آ چار اگے آ گئے ایک آ بچ آ گیا پانچ ایک آ گیا چھ ایک یہ آ گیا السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام بھائی جان، جانور کتنے لوڈ ہوگا؟ 8 نمبر 10 آدھا 0302 ہاں جی 255 ہاں جی 74 اچھا 70 تینوں میں 7000 روپیہ دسا اچھا تقریباً 20000 روپیہ تھی دینا 27000 گڈی ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا نا 7000 ایتھے میں دے دینا ٹھیک ہے تے 20000 روپیہ تین بھائی اوتھے دے دس ٹھیک ہے راہ داری دا خرچہ او تہاڈا ہی ہوندا نہیں بندہ نال ہوندا تے راہ داری دا خرچہ تہاڈا ہوندا نہیں راہ داری دے وچے مکا ہویا یار سات گن دو پولیس خرچہ روٹی خرچہ یار کوئی ٹینشن ڈنگر بیک کلے نہیں اللہ تیرے نصیبہ اللہ تیرے نانے کرے گڈی نکل گئی ہے ایک بار